जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जस्टिस मकबूल बाकर साहब, जनाब चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब, स्पीकर प्रोविंशियल असम्बली, मोअज़्ज़िज़ अरकान प्रेसिडियम, मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मुझे अंदाज़ा है कि आप लोग चेयरमैन को सुनने के लिए बेताब होंगे। मैं अपने आप को कोशिश करूँगा इख्तिसार के साथ बात करूँ, इसलिए कि एक कंसेंसस बन चुका है मुझसे पहले जो स्पीकर्स आए हैं कि खिदमत जितनी है पीपल्स पार्टी की इस मुल्क के लिए, उसमें सबसे बड़ी जो तोहफा है कौम को वो 73 का आइन है। इसका अंदाज़ा मैं समझता हूँ कि अगर उसको पब्लिक किया जाए, जो नेशनल असेंबली की डिबेट है 4,500 सफ़ात से ज़्यादा फुल स्केप पेपर पे 4 वॉल्यूम्स में है, नेशनल असेंबली ने इसको इशू किया है। आपको पता चलेगा कि किस किस्म के लोग, किस तरह से लोग एक एक आइन पर, एक एक प्रोविजंस पे, सबसे बड़ी काम की बात जो कि भुट्टो साहब ने, वो इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन 1972 पहले इम्पोज किया और उसको डिबेट किया, वरना इसका भी वही हाल होता जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूट असेंबली का हुआ। 9 साल लगा दिए उस असेंबली ने 56 का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में, और पीपल्स पार्टी ने भुट्टो साहब की क़यादत में 1.5 साल के अरसे में इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन और परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशन दिया आपको। दूसरी तोहफा जो था, जिसके वन ऑफ द आर्किटेक्ट यहाँ मौजूद है जनाब मियाँ रज़ा रब्बानी साहब, वो 18th अमेंडमेंट है। 100 से ज़्यादा अमेंडमेंट्स थी, क्यों मियाँ साहब गलत कह रहा हूँ, 100 से ज़्यादा अमेंडमेंट्स थी 18वीं तरमीम में, और बहुत से मार्शल लॉज के बुराइयां और जो अमेंडमेंट्स इलीगल अनऑथराइज्डली हुई थी उन्हें रिमूव की गई। लेकिन लोगों का जो कंसेंसस स्पीकर्स का यहाँ बन रहा है कि वी नीड इम्प्रूवमेंट, और मैं अपने आप को उसी पे कन्फाइन करूँगा। हालांकि पीपल्स पार्टी को बाद में भी मौका मिला था 73 के बाद 1988, 94, 2018, इन तीनों पीरियड में 18th अमेंडमेंट 2010 अप्रैल को गालिबन इम्प्लीमेंट हुआ। हम लोगों जब नए नए प्रैक्टिस में आए, 73 का कॉन्स्टिट्यूशन उस वक्त इम्पोज हुआ, प्रोमुलगेट हुआ, तो उस वक्त के तजर्बे ने बताया कि आइन की स्पिरिट जो है वो 3 इंस्टीट्यूशन पर है, लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव। और मैं लोगों से कहता हूं कि अब हम जब जिंदगी के आखिरी 2 ओवर खेलने में लगे हुए हैं, हमें पता चला एक चौथा इंस्टीट्यूशन भी है जो हमें नहीं पढ़ाया गया, वो इन तीनों इदारे से बड़ा है और गैर आईनी है। वो जब चाहता है जिस इदारे पे हमला करे कर लेता है, उसको कोई पकड़ने वाला, हाथ रोकने वाला नहीं है। तो जनाब चेयरमैन साहब, ऐसे भी इदारे, इनविजिबल इदारे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में जिन्हें चेक करने की जरूरत है। दोस्तों ने बात की मुझसे पहले 63A की अमेंडमेंट पर, वो रिपोर्ट भी हो गया। जजमेंट PLD 2023 सुप्रीम कोर्ट 42। कमाल की बात है, ये वाहिद सज़ा इम्पोज की है उन लोगों ने
جو کرائم کمپلیٹ نہیں ہوتا اس سے پہلے سزا دے دیے لوگوں کو. ڈیفیکشن کا کرائم اس وقت کمپلیٹ ہوگا جب چیئرمین آفٹر ہیئرنگ دی ممبر، آرٹیکل 63A میں ہے کہ بیفور ایشوئنگ نوٹیفیکیشن آف ڈیفیکشن head of the party will give a chance of hearing show cause notice to the alleged defector. لیکن سپریم کورٹ کو اب کسی کو oblige کرنا تھا، انہوں نے آرٹیکل 17 کلاس 2 کو اتنا ایکسپینڈ کر دیا ہے 63A انٹرپریٹ کرنے کے لیے کہ وہ 10A کو بھول گئے، جو ایک تاریخی آرٹیکل انٹروڈیوس کیا گیا تھا 18th امینڈمنٹ کے تحت، ڈیو پروسیس آف لا. حالانکہ گارنٹی دی ہے آرٹیکل 63A نے کہ وداؤٹ اڈاپٹنگ ڈیو پروسیس آف لا آپ کو نہیں نکالا جائے گا، لیکن بھول گئے ججز، جیسے ہے ہی نہیں، پڑھاتے ہی نہیں، اس کو نظر ہی نہیں آتا ہے ڈیو پروسیس آف لا آرٹیکل 68(3) میں. اور چیئرمین صاحب ایک ججمنٹ اور ہے جس کا دوستوں نے حوالہ نہیں دیا، اس کو بھی ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے. کلاس 5 آف آرٹیکل 199 جس میں ہائی کورٹ اور آرمی کو پرسن کی ڈیفینیشن سے باہر کیا گیا ہے. ایک ججمنٹ آئی تھی، چیف جسٹس ناصر الملک کی بینچ تھی، اور انہوں نے بڑا خوبصورتی سے، بڑا اہم فیصلہ ہے وہ، اس میں کہہ دیا تھا کہ ہائی کورٹ کے ایڈمنسٹریٹو آرڈر کو کوئی پروٹیکشن حاصل نہیں ہے اور آرٹیکل 199 لائی کرے گی. لیکن ہمارے چیف جسٹس گلزار صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی نے یہ کہہ دیا کہ ایڈمنسٹریٹو آرڈر بھی جو ہے پروٹیکٹڈ ہے کلاس 5 میں آرٹیکل 199 میں، جو کہ اس سے بڑا مس انٹرپریٹیشن نہیں ہو سکتا ہے، وہ بھی کیا ہے. اب میں سمجھتا ہوں ضرورت ہے اس چیز کی کہ آرٹیکل 199 کا کلاس 5 کو انٹرپریٹ کریں، اور نہ صرف ہائی کورٹ کو بلکہ ایک ادارہ اور بھی ہے اسے بھی باہر کریں اس سے، اور اس کو بالکل وائڈ کریں. مجھے یاد آ رہا ایئر 1998 سارک لا کانفرنس ہوئی تھی کراچی میں، اور سارک کنٹریز کے سارے ججز اور سینئر ایڈوکیٹس آئے تھے، اور ہم لوگوں کے بڑے آئیڈیل جج ہیں انڈین سپریم کورٹ کے فارمر جج کرشنا آئر، وہ بھی آئے تھے، اور انہوں نے آرٹیکل 3 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پر 1 گھنٹے بولا تھا وداؤٹ ریڈنگ اینی پیپر، جبکہ ہمارے ججز کانسٹیٹیوشن پہ پیپر لکھ کر لائے تھے. انہوں نے وداؤٹ ریڈنگ اینی پیپر ڈیفائن کیا کہ دس از دی اسپرٹ آف یور کانسٹیٹیوشن. جناب چیئرمین صاحب، میں یہ کہوں گا کہ آرٹیکل 3 میں یہ گارنٹی دی گئی ہے قوم کو کہ all kind of exploitation shall be eliminated. اس کے طرف توجہ کی ضرورت ہے، اور یہ ڈسکس بھی ہوا تھا، elimination of all forms of exploitation. آج کل جو سب سے بڑا ایکسپلائٹیشن کا ٹول ہے ورکنگ کلاس میں، وہ ہے کانٹریکچوئل لیبرز. کسی کو پتہ نہیں ہے کہ آج مجھے مالک دروازے کے اندر بلائے گا نہیں بلائے گا. وہ 12 سال 14 سال 300 روپے روز پہ آج کل کام کرتا ہے، جبکہ سندھ واحد صوبہ ہے
پورے پاکستان کا جس نے 25,000 روپے منیمم ویج رکھی تھی اسے بھی سپریم کورٹ نے سیٹ اسائیڈ کر دیا. اس طرح سے وہ 25 دن کام کرتا ہے 300 400 500 روپے ڈیلی پر, اور اس کے 15,000 بھی نہیں بنتے ہیں. چیئرمین صاحب, یہ دس از ون کائنڈ آف ایکسپلائٹیشن. اس کے لیے میں آپ کو بتاؤں کہ میں کانسٹیٹیوشنل ڈیبیٹ دیکھ رہا تھا, میاں محمود علی قصوری نے ایک بات سجیسٹ کی تھی. انٹرم آرٹیکل میں, انٹرم کانسٹیٹیوشن میں آرٹیکل 39 اور 40 تھے جو پرماننٹ کانسٹیٹیوشن میں نہیں انکلوڈ ہوئے ہیں. And I would like to read Article 39. The well-being of the people, irrespective of caste, creed or race, should be secured by raising the standard of living of the common man, by preventing the undue concentration of wealth and means of production and distribution in the hands of a few, to the detriment of interest of a common man, and by ensuring an equitable adjustment of rights between employers and employees and between landlords and tenants. Article 40 tha, all citizens should have the opportunity to work and earn an adequate livelihood and also to enjoy reasonable rest and leisure. یہ ریفلیکٹ کرتا ہے پیپلز پارٹی کے 3 سلوگنز میں سے ایک امپورٹنٹ سلوگن کہ ہماری معیشت سوشلزم ہوگی. بغیر ان آرٹیکلز کو انکارپوریٹ کیے آپ آرٹیکل 3 کے اچیومنٹس حاصل نہیں کر پائیں گے. دس از مائی ہمبل سبمیشن کہ اب کبھی انشاءاللہ لگتا ہے آنے والا وقت پھر پیپلز پارٹی کا ہوگا. اس میں میں چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں دیکھی جائیں اور ورکرز اور ملک کے پیزنٹس کے لیے بھی کچھ کیا جائے. دوسری چیز میں کہوں گا کہ کانسٹیٹیوشن میں آج کل جو ہے ایک اور پرابلم ہے کہ کوئی لمٹ نہیں ہے کیبنٹ پہ. میں سمجھتا ہوں آج کی پارلیمنٹ میں 75 سے زیادہ منسٹرز اور پتہ نہیں کیا کیا بڑھ گئے ہیں. اگر 2-4 پارٹیاں اور کولیشن میں شامل ہوئی تو سینچری ہو جائے گی. تو اس پر بھی امینڈمنٹ آنی چاہیے. کانسٹیٹیوشن میں منسٹری شوڈ بی ڈیفائنڈ, منسٹری آف لا, منسٹری آف جسٹس, منسٹری آف لیبر. یہ اپنی طرف سے بھی منسٹریاں بنتی ہیں, 2 سیکریٹری لے کے وہ بیٹھ جاتا ہے, ایڈوائزر بن جاتا ہے. یہ اس غریب آدمی پہ جو انکم ٹیکس دے رہا ہے, جو سیل ٹیکس دے رہا ہے, جو اور ٹیکسز دے رہا ہے, اس سے آپ زیادتی کر رہے ہیں. کام کرنے والے ہم جیسے ہائی کورٹ میں دیکھتے ہیں, اپنے سپریم کورٹ میں دیکھتے ہیں, کام کرنے والے تو 2-4 ججز ہی ہوتے ہیں, تنخواہ 16, 14, 20, 25 کو ملتی ہے. وہ کیبنٹ کا آپ حال نہ کریں کہ کام تو 10 کر رہے ہیں, 12 کر رہے ہیں اور تنخواہ 85 کو مل رہی ہے. آرٹیکل 209 پہ بھی بات کی گئی. میں بالکل اتفاق کروں گا کہ چیئرمین صاحب سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے ججز کی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہو پا رہا ہے. بار بار نے یہ آواز اٹھائی ہے کہ
फैसले जितने भी हों सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के, वो पब्लिक होने चाहिए। मैं केस एक लड़ रहा हूँ जस्टिस शौकत सिद्दीकी का, इस्लामाबाद का। उनका कसूर ये था कि उन्होंने बाहर से खिताब करते हुए चौथे इदारे का जिक्र कर दिया था। उनको सजा में मिली है। हमें एक दो फैसलों की जरूरत थी, आज तक उसकी सर्टिफाइड कॉपी नहीं मिली है। इनके खिलाफ जिनका बहुत चर्चा हो रहा है नाम का, मज़ाहिर अली नकवी साहब, इनके पर भी एक 2009 की प्रोसीडिंग्स थी, उसका ऑर्डर भी नहीं मिल रहा है। कहाँ गया, किधर गया, वो एक्विट हो गए। तो ये तजर्बा मैं समझता हूँ नाकाम हो गया है। इसको अब इंडियन जो पैटर्न पे करना पड़ेगा कि जजेस नाउ शुड बी ट्रायल बाय द पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव। इसलिए कि जैसे हम ब्यूरोक्रेसी में देखते हैं, एग्जीक्यूटिव में देखते हैं पॉलिटिक्स, ग्रुपिंग्स, जुडिशरी में भी अब वो आ गई है। एक ग्रुप जजों का अगर बैठा हुआ मेजॉरिटी में, वो दूसरे ग्रुप वाले को तो रगेत देगा, अपने आदमी को निकाल देगा। तो ये उनकी हायरार्की से निकाल के आपको दोबारा पार्लियामेंट में लाना पड़ेगा। पार्लियामेंट में बहुत प्रोटेक्शन है, 2/3 मेजॉरिटी से निकालना पड़ेगा, विच इज़ अ वेरी डिफिकल्ट टास्क। लेकिन एक इंडिपेंडेंट प्रोसीडिंग्स तो होगी। एक खौफ तो उनको होगा कि अब हमारा आदमी नहीं है, हम बच नहीं सकते हैं। यही चीज़ें कि मैं समझता हूँ चेयरमैन साहब, आइंदा अगर आप लोग आए और अल्लाह मौका दे तो कुछ बात गरीबों की भी हो जाए। थैंक यू।